کورٹ نے یہ آرڈر دیا ہے کہ ہاکرز کو یہاں اکوموڈیٹ کیا جائے. کہاں اس علاقے میں تو باری ہے, کچھ چنا گیا ہے کہ یہاں پہ جو ہاکرز ہیں. ہم اس کی ویروت کر رہے ہیں زیادہ تعداد میں لوگ ہوتے ہیں جب زیادہ ایز اٹ از یہاں ٹریفک اتنا ہے, اتنی بلڈنگیں بن گئی ہیں, گاڑیاں دونوں طرف پارک ہوتی ہیں, آپ اس میں آپ ریڈیا بھی لگائیں گے اور اپنا بزنس بھی کریں گے تو غلط بات. دیکھیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں ان کی مزدوری کے خلاف نہیں ہوں, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ باہر دیشوں میں جیسے کہ ساؤتھ ایشین کنٹریز میں آپ دیکھیں سنگاپور میں ایک انہوں نے گورنمنٹ میں ایک جگہ طے کی ہے, وہاں ہاکرز مارکیٹ بنایا گیا ہے تاکہ وہاں سے آپ اپنا بزنس وہاں سے کریں. تو یہ ضروری ہے میں سمجھتا ہوں کہ میونسپیلٹی کو بھی, ممبئی میونسپیلٹی کو بھی ایسی ایک جگہ الاٹ کرنی چاہیے جہاں سے وہ اپنا بزنس کرے, نہ کہ آپ کبھی کسی ریزیڈینشیل ایریا میں وہ آپ کو رینٹ دیں گے, رینٹ سے آپ I just like to add one thing. Once you have put in your objection suggestions, it is mandatory for the corporation to give each and every objection suggestion for hearing. So once you have finished complaining or objecting to it or giving suggestions, whenever the process starts, they will...